أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. ابھی مستقیر کو بریلی شریف سے جامعہ الرضا کے طالب علم وحش رضا نے فون پر اطلاع دی کہ حضور سیدی تاجی شریعہ بدر الطریقہ دنیا سنیت کی عبقری شخصیت، ہم تمام سنیوں کے رہبر و رہنما، ہم تمام سنیوں کی جان، ہم تمام سنیوں کی آبرو، حضور سیدی تاج الشریعہ کا وصال ہو چکا ہے. تاج کی خبر غلط ہوتی ہماری جان میں جان واپس آ سکتی، لیکن کئی جگہ سے اطلاع ملی کہ حضور تشریف فرما نہیں دنیا میں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس صدمہ جان کا جو اچانک صدمہ ہم کو پہنچا ہے اس کا مزاوا تو البتہ حضور سیدی تاج الشریعہ کے احکامات اور آپ کی تعلیمات اور آپ کے نقوش قدوم دنیا سنیت اپنے لیے ارض جاں بنا لے اور زندگی بھر اس پر عمل کرتی رہے. حضور سیدی تاج الشریعہ کی بارگاہ میں صحیح خراجی عقیدت پیش ہو سکتا ہے. حضرت کے کلمے کو اپنے لیے رہنمائی کا ذریعہ بنائیں اور جو شریعت کے دائرے میں آپ نے احکامات جاری فرمائے یقیناً ہم تمام سنیوں کے لیے ایک عظیم الشان سند ہے اور اس پر عمل کرنے میں ہم سب کے لیے نجات اخروی اور دنیاوی کامیابی بھی ہے. حضور سیدی شہزاد تاج الشریعہ حضرت علامہ مولانا اجدد رضا صاحب قبلہ جانشین حضور سیدی تاج الشریعہ کی خدمت میں میں اپنی طرف سے پرسا دیتا ہوں اور صبر جمیل کی تلقین بھی کرتا ہوں اور دعائے خیر بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صدمے سے صبر کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور تمام خانواز اعلی حضرت کے افراد ان سب کی خدمت میں اپنی طرف سے پرسا پیش کرتا ہوں اور دعائے خیر کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کو ہم سب کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے. اس وقت فقیر اپنی آنکھ کا آپریشن کرایا، دو دن ہوئے، کوشش تو کر رہا ہوں کہ حضور سیدی تاج الشریعہ کے سفر آخرت میں شریک ہو جاؤں، بس اللہ تعالیٰ اسباب بنا دے اور حضور کا آخری دیدار نصیب ہو جائے. آمین بجاہ سید المرسلین یا رب العالمین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.